پھر دوبارہ ملاقات ہوگی تم سے کراچی میں, ٹھیک ہے نا؟ پھر میں تمہیں دوں گا اپنے نام والی شرٹ دوں گا تمہیں, ٹھیک ہے نا؟ میرا میچ والا شرٹ دوں گا تمہیں, سمجھتے ہو؟ بولتا بھی ہے لالا, یہ آپ کے سامنے کنفیوز ہوا ہے. بس میں اپنی شرٹ والی دوں گا تمہیں, اپنی شرٹ بھی دوں گا, ٹھیک ہے؟ اور سنبھال کے رکھنی ہے تم نے. اچھا یار, میں ان کو لالا وہ دی تھی ڈائری وغیرہ کی, چین وغیرہ, پین وغیرہ نا, آٹوگراف لینا. او پین ہے, پین ہے آپ کے پاس؟ دیکھیں, اچھا لایا ہوا ہے. لالا ٹویٹر, فیس بک, سب جگہ پہ اس نے آپ کو جو ہے وہ کیا. ہاں, یہ پڑھتا ہے ماشاء اللہ, اور شروع سے کافی زیادہ آپ کی اس نے ویڈیو وغیرہ, پکچر وغیرہ وہ کیا ہوا ہے. متاہر نام ہے لالا اس کا.